नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत कीमतों को अशाए खुर्दनोश की कीमतों को नीचे लाने के लिए एक हिकमत अमली वज़ा कर रही है और आज की जो कैबिनेट की मीटिंग हुई 4 घंटे की, उसमें भी बहुत सा वक्त जो है वो इस इशू पे उसका फोकस रहा। दूसरी तरफ हुकूमत ये भी वार्न कर रही है कि कोरोना पेंडेमिक की एक सेकंड वेव भी आ सकती है, मज़ीद स्मार्ट लॉकडाउन्स करने की ज़रूरत है। अपोजिशन ये इल्ज़ाम दे रही है कि हुकूमत ये शोशा इस्तेमाल कर रही है ताकि अपोजिशन जो जलसे करना चाह रही है उन्हें नाकाम बनाया जा सके। आज पाकिस्तान के प्लानिंग मिनिस्टर जनाब असद उमर साहब ने NCOC में भी इसी हवाले से एक ब्रीफिंग दी। इस वक्त पाकिस्तान के फेडरल प्लानिंग मिनिस्टर जनाब असद उमर साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। असद उमर साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वार्म वेलकम। वालेकुम अस्सलाम। असद साहब, पहले इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दें कि अपोजिशन को ये खदशा है और टेलीविज़न प्रोग्राम से मसलसल कह रहे हैं कि आपकी पार्टी अपने कन्वेंशन और मीटिंग्स तो करती रही है, लेकिन जब उनके जलसों का ख्याल आया और वो समझते हैं कि हुकूमत के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है उनके जलसे, तो आपकी हुकूमत ने लोगों को वार्न करना शुरू कर दिया है कि कोरोना पेंडेमिक फैल रहा है। ये हमने नहीं शुरू किया और ये उनके जलसे से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। मैं सिर्फ कुछ फैक्ट्स आपके सामने रख दूं। कई हफ्ते कोरोना के केसेस बिल्कुल एक कम सतह पे रहने के बाद आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर इजाफा होना शुरू हुआ और कुछ इलाकों से ख़ास तौर पर खबर आनी शुरू हुई और हमें डेटा ने बताना शुरू किया कि वहाँ पर केसेस की तादाद बढ़ रही है। तो पहले एक्शन जो इस सिलसिले में लिए गए वो सिंध हुकूमत ने लिए और कराची के अंदर दोबारा से उन्होंने स्मार्ट लॉकडाउन जो हैं कुछ एरियाज़ के अंदर इंट्रोड्यूस किए, क्योंकि कराची के अंदर जो पॉजिटिविटी का रेशो है जो कौमी सतह के ऊपर हमारा 2% से कम रहा 6 हफ्ते तक, कराची में 5% से बढ़ गया था और इसलिए सिंध की हुकूमत ने, और आखिरी खबरें आने तक पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी वहां पर, तहरीक इंसाफ की नहीं थी। दूसरा सुनिए, उसके बाद मेरे पास खबर आई इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वहां पर काफ़ी ज़्यादा, वहां पे तो बहुत ज़्यादा इस वक्त पॉजिटिविटी बढ़ गई है, ख़ासतौर पे मुजफ्फराबाद के अंदर जो है वो ज़्यादा है और वहाँ पे पता चला कि जी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने एक मीटिंग की है और वो तो मुकम्मल पूरे आज़ाद कश्मीर में लॉकडाउन जो है वो अनाउंस करने की वहाँ पे तजवीज़ पे फैसला हुआ है। मेरे पास खबर आई, मैंने उनसे कहा कि ज़रा रोक जाएं, NCOC के अंदर तफसील से जायज़ा लेने दें और उस तफसीली जायजे के बाद यही फैसला हुआ कि स्मार्ट लॉकडाउन किए जाए और पूरा ना किया जाए। पाकिस्तान में अवाम को फिर आपकी तवज्जो से याद दिला दें कि मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत है, आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ की नहीं है। और उसके बाद जो है तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जो एक्शन लिया वो इस्लामाबाद में हुआ। वो आपने भी देखा कि इस्लामाबाद में कुछ एरियाज के अंदर दोबारा से लॉकडाउन इंट्रोड्यूस किए गए हैं। तो इसका कोई ताल्लुक नहीं है अपोजिशन के जलसों से, वो जलसे करना चाहते हैं। मैं तो सियासी तौर पर मोहित ये बोल रहा था कि इससे अच्छी तो कोई मैच हो ही नहीं सकता। अगर अपोजिशन जो है ना वो जलसों के मैच पे आ गई है तो ये तो आ गए इमरान खान की पिच पे, क्योंकि जलसा इमरान खान से बेहतर कोई नहीं खेल सकता। पाकिस्तान के पिछले 50 साल के अंदर किसी ने इतने बड़े जलसे नहीं किए जितने इमरान खान करते, तो हमें जलसों से क्या खतरा हो सकता है। लेकिन ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने मुल्क में लोगों की सेहत का भी ख्याल रखें और ऐसा भी कोई काम ना करें जिससे रोजगार के ऊपर भी असर आता हो। मैं आपको बिल्कुल दो टोक बोल रहा हूँ कि अगर मैं ये सियासी मुज़मरात ना हो ना और ये ऑपोजिशन का रोना धोना ना हो, ये वही ऑपोजिशन है जो बोलती थी सारे पाकिस्तान को लॉकडाउन क्यों नहीं कर देते। और आपको एक वजीर आला की तकरीर याद होगी कि आज तक पाकिस्तान से भूख में कोई नहीं मरा। सो भूख से तो कोई नहीं मरा, लेकिन वो ये कहते हैं कि अगर सियासत ना होगी तो उससे शायद लोग मर जाएंगे, इसलिए सियासत करने दो। अगर मैं सिर्फ NCOC की हैट पहन के और मैं ये सियासी मैं उसका पहलू इग्नोर कर दूं तो आज मैं अहकाम जारी कर दूं कि तमाम बड़े जलसे जो हैं उनको बंद कर दिया जाए। और ये मैं ऑन एयर बोल चुका हूं, जो पिंडी में लियाकत बाग में तहरीक इंसाफ का हुआ था वो भी अगर मेरा फैसला हो जिसमें मैं सियासी रंग छोड़ दूं तो वो ना किया जाए। लेकिन पाकिस्तान की हकीकत है, मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है, हम उनको कोई बहाना नहीं देना चाहते कि हम उनसे घबरा रहे हैं। ये अब उनके ऊपर मुनहसर है कि क्या वो गैर जिम्मेदाराना रवैया इख्तियार करेंगे या वो जिम्मेदारी का सबूत देंगे। जी असद उमर साहब, लेकिन आप NCOC को हेड भी करते हैं और एक एडवाइस कम से कम NCOC के सामने आई है जिसमें NCOC ने कहा है कि बड़े बड़े जलसे जो हैं वो नहीं होने चाहिए। तो हुकूमत किस वक्त पोजीशन है क्या अपोजिशन को आप मना कर रहे हैं या आप कह रहे हैं कि वो खुद से फैसला कर लें कि क्या करना है? हम मना नहीं कर रहे, लेकिन हमारे कल जो है ये NCC के अंदर गया था ये मामला और NCC के अंदर जो है वहाँ पर सूरत हाल ये थी कि सिंध के वजीर आला ने कहा कि बाहर जो है उससे कोरोना में कोई फर्क नहीं पड़ता
اور باہر جو ہے کوئی لمیٹیشن نہیں ہونی چاہیے. حالانکہ اس وقت کوئی بھی یورپین ملک اٹھا کے دیکھ لیں, امریکہ اٹھا کے دیکھ لیں, دنیا کے سب سے بڑے سپورٹنگ ایونٹ جو ہو رہے ہیں وہ بغیر کراؤڈز کے ہو رہے ہیں. جو یورپ میں تو بڑی ہی سخت اس وقت لمیٹیشنز لگی ہوئی ہیں. انگلینڈ میں آپ کو پتا ہے وہ تو بڑا فیمس ہوا ہوا ہے آج کل. انگلینڈ میں کسی نے یہ بھی ریز کر دیا کہ میاں نواز شریف جو باہر کھڑے ہو کے ایون فیلڈ کے کر رہے ہیں وہ 6 لوگ سے زیادہ جمع ہوتے ہیں, وہاں صرف 6 لوگوں کی لمٹ ہے. ہم تو کوئی اتنی زیادہ اسٹرکٹ لمیٹیشن کی بات بھی نہیں کر رہے تھے, لیکن چیف منسٹر سنگھ جو ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ بڑی سخت اقدامات کرنے چاہیے, انہوں نے کہا جی کوئی جلسے جلوس پہ کوئی پابندی نہیں ہونی چاہیے, اگر لاکھوں بندہ جمع ہوتا ہے تو ہو جائے, اس سے کوئی کرونا کو فرق نہیں پڑتا. یہ نئی ایک سائنس ایجاد ہوئی ہے, یہ ان کا ویو تھا. آزاد کشمیر کے وزیر اعظم میں آپ کو بتا رہا ہوں جو آج سے مشکل سے 1 ہفتہ پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ پورے آزاد کشمیر کو لاک ڈاؤن کر دینا چاہیے, انہوں نے کہا جی ہمیں انتظار کرنا چاہیے 1 مہینے, اس مہینے کے آخر تک دیکھیں کہ کیا صورتحال ہوتی ہے, اس کے بعد کریں گے. تو کیونکہ وہاں پہ ایک سیاسی رنگ آ گیا ہے فیصلوں کے اندر, تو وزیر اعظم نہیں چاہتے تھے کہ یہ نظر آئے کہ کوئی ہم سیاسی بنیاد پہ کر رہے ہیں. تو آج NCC اور تو انہوں نے جو فیصلہ ہے وہ صوبوں کے پاس چھوڑ دیا. آج جو ہے وہ NCOC نے دوبارہ, آج صبح ہم نے بڑی تفصیلی اس پہ بات چیت کی, اور آج شام کو گائیڈ لائنز ایشو کر دی گئی ہیں تمام صوبوں کو ہماری طرف سے. وہ احکام نہیں ہے, وہ مینڈیٹری نہیں ہے, ان پر عمل درآمد کرنا جو ہے وہ قانوناً ہم لازم نہیں کر رہے ہیں, لیکن جو ہمارے خیال میں تدابیر اپنانی چاہیے, اور ہم نے اس کے اندر لکھا ہے کہ بہتر تو سب سے یہ ہے کہ آپ بڑے اجتماع نہ کریں, لیکن اگر بڑے اجتماع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے کچھ اصول و ضوابط ہم نے اس کے اندر بیان کیے ہیں, کم سے کم ان کے اوپر عمل کر دیا جائے. اب صوبوں نے اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے, صوبے جو ہیں ان کو SOP کے اندر کنورٹ کر کے اپنی نوٹیفیکیشن جاری کریں گے. تھوڑا سا اس سے آگے چلتے ہیں. نہیں بنیادی طور پہ ناظرین کو میں اس پہ ایک سم اپ کر دوں کہ سمجھ کے آ رہا ہے کہ 16 تاریخ کو گجرانوالہ میں اور 18 تاریخ کو جو کراچی میں جلسہ PDM اور پیپلز پارٹی PMLN کر رہے ہیں, وہ اس کی اب احتیاطی تدابیر جو ہیں اور اس کی ججمنٹ جو ہے وہ حکومت اپوزیشن کے پاس ہوگی. حکومت نے جو کچھ کہنا تھا NCOC کے حوالے سے کہہ چکے. اسد عمر صاحب, آپ کی حکومت نے 48 گھنٹے پہلے سے ایک بڑی فرم کہا ہے کہ ہم حکمت عملی اختیار کریں گے, جو قیمتیں ہیں اشیاء خوردہ و اشیاء اور جو قیمتیں ہیں ان کو کم لانے کے لیے چیزوں میں, تو کیسے کریں گے؟ یہ تو آپ تو خود اتنے بڑے ایک بزنس مینیجر رہے ہیں کمپنی کی, یہ تو ایک سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ایشو ہے. اگر چیزوں کی سپلائی ہوگی ریٹیلر کے پاس, ان کو پیچھے سے چیزیں آ رہی ہوں گی, فراوانی ہوگی, تو ظاہر ہے پھر وہ قیمتیں زیادہ اونچی نہیں رکھ سکیں گے. آپ اس میں کس قسم کی انٹرونشن کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں اس کے اوپر جیسے وزیر اعظم نے پہلے بیان دیا تھا, تو آج وہ بڑی ایک تفصیلی میٹنگ کرے, میرے خیال میں تقریباً 2 گھنٹے کی میٹنگ تھی کیبنٹ میٹنگ کے بعد. اس کے اندر صوبے بھی شامل ہیں وہاں پر. میں اس میٹنگ کا حصہ نہیں ہوں تو مجھے یہ نہیں پتا کہ انہوں نے کیا وہاں پر فیصلہ کیا ہے یا کن اقدامات کے اوپر حتمی فیصلہ ہوا ہے, لیکن بظاہر میٹنگ کے بعد وہ جاری کر دیے جائیں گے. تمام پہلو دیکھے جا رہے ہیں. بالکل اشیاء خوردونوش کی ترسیل جو ہے اس کو ممکن بنانا سپلائی اینڈ ڈیمانڈ مینجمنٹ ہی سب سے بڑا فیکٹر ہوتا ہے, لیکن ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ کچھ کیسز کے اندر ہولڈنگ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے. لوگ ذخیرہ اندوزی جو ہے وہ بھی ایک حقیقی فنومنا ہے, اور وہ کچھ اشیاء کے اندر اس کا بھی ایک اثر ہو سکتا ہے. اور بھی جتنے مختلف پہلو ہیں جن کی وجہ سے قیمتوں کے اوپر اثر پڑ سکتا ہے, وہ تمام پہلو دیکھے جا رہے ہیں اس میٹنگ میں. جیسے میں نے کہا وہ تقریباً 2 گھنٹے کی میٹنگ تھی جو آج ابھی شام کو پرائم منسٹر نے ابھی شاید ختم ہوئی ہے تھوڑی دیر پہلے. تو اس کے اعلانات آ جائیں گے اور آپ کو جو فیصلے کیے ہیں وہ بھی پتہ چل جائے گا. ایک چیز اسد عمر بہت عجیب ہے اسد عمر صاحب, وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر نے بھی کہا ہے اور آپ کی پارٹی کے اور لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹائیگر فورس کو استعمال کیا جاتا ہے, شاید کیا جا سکتا ہے پرائس کنٹرول میکینزم میں یا اس کی مانیٹرنگ کرنے کے لیے, لیکن اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ ٹائیگر فورس ایک پیرلل ایڈمنسٹریٹو ڈھانچہ بن جائے گا. یہ تو ایک, اور یہ بات جو ہے انکانسٹیٹیوشنل. سر اسی قسم کے خدشات کا اظہار کیا گیا تھا جب پرائم منسٹر نے یہ ٹائیگر فورس کے والنٹیئرز جو ہیں وہ لوگ جو قومی معاملات کے اندر حکومت کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں ایک والنٹیئر بیسس کے اوپر, اس کا اعلان ہوا تھا کورونا کے پوائنٹ آف ویو سے. اس وقت بھی اسی قسم کے خدشات کا اظہار کیا گیا تھا کہ پتہ نہیں لڑائی جھگڑے ہو جائیں گے کہ کیا ہو جائے گا. آپ نے دیکھا وہ کچھ بھی نہیں ہوا. ان لوگوں نے ایک اچھا مثبت رول پلے کیا. کس قسم کی ڈیوٹیز ان کو دی گئیں. مساجد کے اندر جس وقت تراویح کا فیصلہ ہوا کہ ہوں گی اور اس کے لیے SOPs بنے, تو وہ لڑکے جو ہیں وہ 2-2 3-3 لڑکے جو ہیں مسجد کے باہر جا کے بیٹھ جاتے تھے اور نمازی جب اندر جا دیتے تھے تو ایک دفعہ دوبارہ یاد دہانی کرا دیتے تھے جی کیا احتیاطی تدابیر ہے جن کو کیا جائے.
इसी तरीके से वो यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन पे जाते थे, वहाँ पे देखते थे कि कोई अशिया खुर्दनोश जो है वो मौजूद हैं, अवेलेबल है या नहीं है, दस्तियाब हैं कि नहीं है। इस किस्म की ड्यूटीज और 2-3-4 ऐसे ही काम थे। उसका ये मतलब नहीं है कि वो उन्होंने पाकिस्तान की जो सरकारी इंतजामिया है वो उसके नेमुल बदल के तौर पर आ गए हैं, लेकिन उनकी मदद करने के लिए एक रोल जो है उनका भी बनता है, उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। भाई अब ये तो हमारा कसूर नहीं है कि इमरान खान के एक कॉल के ऊपर जो है हजारों नहीं लाखों लोग वॉलंटियर करने को तैयार हो जाते हैं और दूसरे सियासतदानों को नहीं मिलता ऐसा मौका। अच्छा असद साहब, आपने एक बात की कही, आपने कहा कि कैबिनेट की जो मीटिंग हुई है जो 4 बजे ख़त्म हुई है, उस मीटिंग के बाद 2 घंटे प्राइम मिनिस्टर ने प्राइस कंट्रोल के हवाले से अलग मीटिंग की है। तो प्राइस कंट्रोल का इशू अगर कैबिनेट मीटिंग में डिस्कस नहीं हुआ तो ये 4 घंटे की इतनी बड़ी कैबिनेट मीटिंग है, इसमें फिर क्या डिस्कस हुआ? और ये इतनी बड़ी जो कैबिनेट मीटिंग्स होती हैं जिसका बहुत चर्चा है शहर में कि पहले नहीं होती थी गालबन इतनी बड़ी कैबिनेट मीटिंग्स, हर ट्यूसडे को 4 घंटे की कैबिनेट मीटिंग होती है, उसमें क्या फिर डिस्कस किया? सर हर दफ़ा कैबिनेट की काबीना की जो मीटिंग होती है उसके अंदर 12, 14, 16 आइटम्स होते हैं और हर एक के ऊपर सैर हासिल बहस होती है। वज़ीर आज़म यकीन रखते हैं मुशावरत के अंदर, वो चाहते हैं कि फ़ैसले जो है मुशावरत से किए जाएँ और वो अपने आप को अक्ल कुल नहीं समझते। ये पाकिस्तान की तारीख में कम हुआ है कि इस तरीके से कोई काबीना चलाए और इस तरीके से फ़ैसले करे। तो आज भी इसी तरीके के बहुत सारे फैसले थे जो काबीना के पास आए, वहाँ बहस मुबाहिसा, कभी कभी तो थोड़ी ज़रा जज्बाती गुफ्तगू भी हो जाती है, जो उसके फ़ौरन बाद टीवी पे ब्रेकिंग न्यूज़ चलनी शुरू हो जाती है। अच्छा। तो जो मुल्क चलाने के मामला जो वफाक के फैसले हैं वो वफाक के फैसले काबीना के सामने रखे जाते हैं और वहीं पे फैसले होते हैं। और यहाँ पर भी जो प्राइस कंट्रोल वाला कि अगर कोई भी ऐसा कोई नया लॉ है या कोई नई एग्जीक्यूटिव स्ट्रैटेजी है तो वो अल्टीमेटली काबीना के पास आएगी अप्रूवल के लिए। देखिए ना, 4 बजे ही टिकर चलने लग गए थे, हेडलाइंस बन गई थी कि काबीना की मीटिंग के अंदर का हाल जो है वो सामने आ गया है। तो अगर आप खुद से ब्रीफ नहीं करेंगे कि की इश्यूज़ क्या थे काबीना में तो फिर स्पेकुलेशन जो है वो होगी। तो की इश्यूज़ क्या थे जिस पे 4 घंटे तक जो एक इतनी डिबेट हुई? अच्छा सर, उसके अंदर हमने फैसला ये किया हुआ है कि बजाय कि हर वजीर जाके अपना जो है नुक्ता नज़र पेश करे, तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो है शिबली फराज वो करते हैं, वो हर मीटिंग के बाद करते हैं। लेकिन जाहिर है वो काबीना की मीटिंग खत्म होगी तो उसके बाद ब्रीफिंग करेंगे। यहाँ तो काबीना की मीटिंग चल रही होती है तो बाहर टिकर चलने शुरू हो जाते हैं, वो पता नहीं कैसे खबर बाहर निकलती है और उसमें से आधी सच होती है आधी झूठ होती है। सो शिबली फराज ने फॉर्मल ब्रीफिंग कर दी और उसके अंदर जो तमाम सीनियर जो अहम मामला हैं जिनके ऊपर गुफ्तगू हुई वो तमाम वो देखते हैं और हर काबीना की मीटिंग के बाद यही होता है। अच्छा, अब थोड़ा सा चले, आप कैबिनेट की अंदर का हाल तो नहीं आप बताना चाहते, आप समझते हैं कि इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर ही की जो है वो जिम्मेदारी है कि उसके हवाले से बात करें। ये थोड़ा सा बता दीजिए कि इसमें भी एक है कि पहले शायद जो हुकूमतें थी जैसे नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी वो तो कम से कम हर हफ्ते शायद 4-5 घंटे की कैबिनेट मीटिंग जो है वो नहीं करती थी। जरदारी साहब का मुझे याद नहीं है कि वो उनकी हुकूमत में ऐसी मीटिंग्स होती थी नहीं होती थी। तो ये एक नया फिनोमेना ऐड हो गया है जो स्ट्रक्चर्ड मीटिंग का कॉन्सेप्ट है। सर बिल्कुल, मैं जैसे बोलूँ ना कि बुनियादी जो तरीक़ेकार है फैसला करने का, बुनियादी सोच का ही फ़र्क है। आप चाहे जरदारी साहब को देख लें, उस वक्त तो वज़ीर आज़म कोई और होता था, असल ताकत जो है वो सदर के पास होती थी, सबको पता है, असल फैसले वहाँ पे होते थे। तो वो तो काबीना में आने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। फैसला जो अहम मामला हैं उनके फैसले कहीं और होने के बाद वो काबीना के पास आ जाते थे। इसी तरीके से जो मुस्लिम लीग नून है वो सबको पता है कि मियाँ साहब का फैसला जो है वही फैसला करते हैं और वो तो अक्सर मामलात में काबीना से मशवरा भी नहीं करते थे। इसीलिए वो बड़ा फेमस एक सुप्रीम कोर्ट का मुस्तफ़ा इम्पैक्ट्स का केस था और उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट को फिर रूल करना पड़ा कि जहां जहां फेडरल गवर्नमेंट को रेफर किया गया है तो उसके फैसले अकेले वजीर आजम बैठ के नहीं कर सकते। वो फेडरल गवर्नमेंट की डेफिनेशन जो है वो वजीर आजम प्लस फेडरल मिनिस्टर्स हैं, तमाम काबीना नहीं, लेकिन जो वफाकी वजीर हैं और प्राइम मिनिस्टर वो मजमूई तौर पर फेडरल गवर्नमेंट कानूनी तौर पर समझे जाएंगे। और इसलिए जिस कानून के अंदर ये लिखा हुआ है कि ये फैसला फेडरल गवर्नमेंट ने करना है वो तमाम फैसले जो हैं अब वैसे भी कानून जो है वो अब लाना ज़रूरी है कैबिनेट के सामने। बट वो प्राइम मिनिस्टर का तो मैंने जैसे बताया उनका जहन ही इस तरीके से चलता है कि वो मुशावरत में यकीन करते हैं
اور اگر آپ سن بھی لیں تو سب سے پہلے سب بحث ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ سم اپ کر کے کسی پوزیشن پہ پہنچتے ہیں، ایکسیپٹ کوئی 2-3 جو بالکل ان کے بنیادی اصول ہیں اس میں سارے ایک طرف. مثلاً میں آپ کو اگر بتاؤں کہ اگر کوئی خدا نہ خواستہ تحریک انصاف میں یہ کہے بھی کہ جی یہ مکمکہ کر لو اور این آر او دے دو، تو جتنے مرضی لوگ کرتے رہے، عمران خان نے اس پہ اپنا مائنڈ نہیں بدلنا. اسی طریقے سے ان کا ایک یقین تھا کہ افغانستان کا فیصلہ جو ہے وہ بات چیت سے ہوگا اور ڈائلاگ کے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. تو ایسی 1-2-3 جو بالکل بنیادی ایک بلیف کی، کور بلیف کی چیزیں ہوتی ہیں، یقین کا حصہ ہوتے ہیں، ان کے علاوہ ان کا دماغ کھلا ہوتا ہے اور وہ ہر چیز کے اوپر جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ بحث ہو، ڈسکشن ہو اور اس کے بعد فیصلہ کیا جائے. اچھا، یہ تو بڑا اچھا ہے کہ مصطفیٰ امپیکس کیس کا ایک بیک گراؤنڈ جو لوگوں کو نہیں پتا تھا، آپ نے آج اس کی تھوڑی وضاحت کر دی کہ مصطفیٰ امپیکس کیس جو ہے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا کہ پرائم منسٹر اور اس کی کیبنٹ ٹوگیدر کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ، اس کی کلیریفیکیشن آ گئی سامنے. مجھے بھی پہلی دفعہ ہی پتہ چلا ہے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا. لیکن ایک آخری کوشچن آپ سے یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کے ایک بینچ نے نوٹس سرو کر دیا ہے پرائم منسٹر پاکستان کو، جو تحریک جو انصاف لائرز فورم سے پرائم منسٹر نے خطاب کیا کنونشن سینٹر میں، کیا اس حوالے سے کیبنٹ کے سامنے یہ ایشو آج آیا ہے اور اس پہ آپ کی حکومت کا کیا موقف ہے؟ مجھے یہ بتائیے یہ کون سا پارلیمانی نظام ہے، جمہوری نظام ہے جس میں ایک پولیٹیکل لیڈر جو ہے، ایک پارٹی کا چیئرمین جو ہے، وہ اپنی پارٹی کے لوگوں سے بات نہیں کر سکتا؟ مطلب یہ تو عجیب و غریب، میرے تو سمجھ سے باہر ہے کہ اس کیا منطق اس کے لیے استعمال کی گئی ہے. پھر انہوں نے ایک مفروضہ کر لیا اور مفروضہ یہ تھا کہ اس کا پیسہ کسی نے نہیں دیا ہوگا. وہ جا کے چیک کر لیں، رسید بھی ان کو مل جائے گی. ہم سے تو کوئی رسیدیں مانگتے ہیں تو ہم رسیدیں دکھا دیتے ہیں، جس طریقے سے عمران خان نے اپنے کیس کے اندر بھی دکھائی تھی. ہم تو قطری خط نہیں پیش کرتے. تو بیسکلی پھر آپ کی حکومت سمجھتی ہے کہ کنونشن سینٹر تو ویسے بھی ہم نے بھی دیکھا ہے، سبھی لوگ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ کنونشن سینٹر تو بنا اس لیے ہے کہ پرائیویٹ پارٹیز اور گروپس اور کمپنیز جو ہیں اسے ہائر کرتی ہیں. تو انصاف لائرز فورم نے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہائر کیا ہوگا، یہ کوئی پرائم منسٹر نے اس کو ہائر نہیں کیا ہوا تھا، یہ گورنمنٹ کی طرف سے فنکشن نہیں ہو رہا تھا، اس کی قیمت، اس کی کاسٹ اور اس کی جو ہائرنگ ہے وہ انصاف لائر فورم ہی اس کے لیے رسپانسبل تھا. از دس واٹ یو سے؟ انصاف لائرز فورم کی طرف سے ہو رہا تھا. ہم نے یہ سوال پوچھا بھی تھا اور ہمیں کنفرم کر دیا گیا، ہاں جی بالکل جو ہے اس کی پیمنٹ کی گئی تھی. کوئی بھی جا کر رینٹ کر کے وہ لے سکتا ہے، ڈی سی سے اپروول لے ایونٹ کا اور وہاں پہ پیمنٹ کریں اور اپنا کریں ایونٹ. بلکہ ہم تو چاہیں گے کہ اور زیادہ لوگ استعمال کریں تاکہ وہ جو کنونشن سینٹر ہے اس سے آمدنی آئے، جس کو ہم اسلام آباد کے شہریوں کی بہتری کے لیے استعمال کر سکیں. بائی دی وے مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے میاں نواز شریف، آپ کو یاد ہوگا میاں نواز شریف نے اسی کنونشن سینٹر کے اندر مسلم لیگ کا الیکشن کروایا تھا اور اسی کنونشن سینٹر کے اندر ہوا تھا. جی بالکل آپ نے صحیح یاد کروایا. بہت شکریہ. اصل پاکستان کے پلاننگ منسٹر ہم سے بات کر رہے تھے آج کی کیبنٹ میٹنگ کے حوالے سے بھی، پرائس کنٹرول کے حوالے سے بھی، اور کورونا پینڈیمک کے دوبارہ سے پھیلنے کا جو خطرہ اور جو خدشہ جس کا حکومت اظہار کر رہی ہے. اپوزیشن کو بتا دیا گیا ہے کہ بڑے جلسے نہیں کرنے چاہیے اصولی طور پہ، کہ اپوزیشن ان کو مانے گی اس بات کو. اور 16 اور 18 تاریخ کو گجرانوالہ اور کراچی کے جو جلسے ہیں وہ اپوزیشن جو ہے وہ کرے گی. کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرے گی، ظاہر ہے میڈیا اور قوم جو ہے اس حوالے سے دیکھ رہے ہیں. اور ایک بڑی اہم چیز کی وضاحت بھی ہو گئی جس کا کل بہت چرچا تھا کہ انصاف لائر فورم نے جس طرح سے باقی کوئی پرائیویٹ پارٹیز کنونشن سینٹر کو بک کرتی ہیں، ہائر کرتی ہیں، اسی طرح سے انہوں نے قیمت دے کے اسے ہائر کیا تھا. اور ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر پاکستان کسی بھی سیاسی جلسے سے خطاب کر سکتے ہیں. غالباً صاحب کو بہت سے حقائق معلوم نہیں ہوں گے، وہ معلوم اب تک ہو بھی گئے ہوں گے. ناظرین اس پر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم پرائس کنٹرول کے حوالے سے مزید گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین وقفے سے پہلے پاکستان کے پلاننگ منسٹر جناب اسد عمر ہمارے ساتھ تھے، اور جہاں کورونا کیسز کے بڑھتے ہوئے، کورونا پینڈیمک کے بڑھتے ہوئے کیسز کے حوالے سے اور اپوزیشن کی تحریک کے حوالے سے بات ہوئی، وہاں حکومت کی جو حکمت عملی اور تدابیر ہیں پرائسز کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے، اشیاء خوردونوش یعنی فوڈ پرائسز میں جو بے تحاشا اضافہ دیکھنے میں آیا، اس میں عمران خان حکومت کی جو ایک حکمت عملی اور ایک خواہش سامنے آ رہی ہے اس کو کنٹرول کرنے کی، اس حوالے سے بھی بات ہوئی. اور اس نشست میں اسی ڈسکشن کو کہ فوڈ کی پرائسز کو، اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں کو کس طرح سے کنٹرول کیا جا رہا ہے، اس بحث کیا جا سکتا ہے. اس بحث کو ہم جاری رکھیں گے. اور اس میں اس نشست میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں پنجاب کے فائنانس منسٹر، وزیر خزانہ جناب ہاشم جواں بخت صاحب. ان کے ساتھ ہی ہمیں جوائن کر رہے ہیں سیکرٹری جنرل آل پاکستان انجمن تاجران جناب نعیم میر صاحب، جو کہ ٹریڈرز کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اور ساتھ ہی ہمیں جوائن کریں گے خالد محمود کھوکھر صاحب، جو صدر ہیں پاکستان کسان اتحاد کے،
جو ہمیں ملتان سے ویڈیو لنک کے ذریعے جوائن کر رہے ہیں. اس کمبینیشن کی وجوہات ہیں کچھ. اس کمبینیشن کی وجوہات یہ ہیں کہ جب ہم اشیاء خوردنوش و فوڈ پرائسز میں فوڈ کی جو قیمتیں ہیں اس میں اضافے کی بات کرتے ہیں تو ایک طرف سوال آتا ہے کہ کیا یہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا ایشو ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ مارکیٹ کی انڈے, ٹماٹر, آلو, مچھلی کی جو ریکوائرمنٹ ہے, جو اس کی ڈیمانڈ ہے بریڈ کی, آٹے کی, وہ سپلائی سے زیادہ ہے. ایک یہ ہے. اور پھر یہ کہ جو نیشنل پرائس مانیٹرنگ کمیٹی ہے جس کو ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب ہیڈ کرتے ہیں, اس کی جو میٹنگز ہوئی ہیں گزشتہ 1-2 دن میں, وہاں پر یہ بات سامنے آئی ہے کہ حکومت کی سمجھتی ہے یا نیشنل پرائس مانیٹرنگ کمیٹی کا یہ خیال ہے کہ در حقیقت ہولڈنگ ہو رہی ہے, ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے, پروفیٹیرنگ کرنے کی ٹریڈرز جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں. تو کون یہ کوشش کر رہا ہے؟ کیا ٹریڈرز یہ کوشش کر رہے ہیں, سپلائی کی کمی ہے, سپلائر نہیں دے رہا, سپلائر پیسہ بنا رہا ہے پیچھے سے کیونکہ یہ فارم پروڈکٹس ہیں تو فارمر پیسہ بنا رہا ہے, یہ حکومت ٹھیک ریگولیٹ نہیں کر رہی؟ یہ بنیادی سوال ہے اور اس سوال کے ساتھ جو ہے ہم ڈسکشن کا میں آغاز کرنا چاہوں گا. ہاشم جواب بخش صاحب, آپ سے شروع کروں. آپ کی حکومت, آپ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے وزیر خزانہ ہیں, آپ کی حکومت کا کیا اندازہ ہے کہ قیمتیں جو اتنی بڑھ گئی ہیں اشیاء خوردنوش کی, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ شکریہ موید صاحب. میں اس کو 2 میں بریک کرنا چاہوں گا کہ ایک اشیاء خوردنوش میں ہے پیرشیبل آئٹمز جس میں آپ کی سبزیاں وغیرہ آ جاتی ہیں, اور ایک ہے نان پیرشیبل جس میں مینلی آپ کی گندم جو کہ ہمارا ایک سٹیپل ڈائٹ کا حصہ ہے. میں سر 2 منٹ لوں گا آپ کو خالی پنجاب پاکستان کی ویٹ سچویشن پہ, آٹے کی سچویشن پہ بتانے کے لیے. پنجاب نے اس سال اپنی ریکوائرمنٹ سے زیادہ پروکیور کیا, بلکہ لینڈ مارک پروکیورمنٹ کی, اور تقریباً 4.5 ملین میٹرک ٹن کا ٹارگٹ کے ہدف کے نزدیک وہ پہنچی, جو پنجاب کی ریکوائرمنٹ پہ سے زیادہ ہے. آپ کا ہمارا جو اس وقت پروونسز کا سیٹ اپ ہے اس میں ہم بارڈرز کو بند نہیں کرتے. پنجاب فوڈ باسکٹ ہے پورے پاکستان کی. پنجاب نے اپنی ریلیزز جولائی میں ہی شروع کر دیں کہ وہ KPK کو بھی سپلائی کرنا شروع ہو گیا, اور یہی گندم ہماری سندھ میں بھی جانا شروع ہو گئی. پنجاب نے اس کی ریلیز پرائس رکھی 1475, اور وہ واحد صوبہ تھا جس نے اس وقت ریلیز شروع کر دی. اس کی بنیاد پہ آج میں 2 دن پرانا آپ کو ڈیٹا پنجاب بیورو آف اسٹیٹسٹکس کا, پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کا بتا رہا ہوں. پنجاب کے اندر اس وقت بھی 20 کلو آٹے کی بوری 860 روپے کی بک رہی ہے, اور سندھ نے ایک دانہ ابھی تک ریلیز نہیں کیا. ان کا ٹارگٹ تھا 1.4 ملین میٹرک ٹنز کا, انہوں نے اس میں سے 12 لاکھ پروکیور کیا. آج اتنے مہینے گزرنے کے بعد آج پتہ چل رہا ہے کہ وہ 3 دن بعد ریلیز کرنے جا رہے ہیں. پنجاب کے رہنے والے کو 900 سے کم میں آٹے کی بوری مل رہی ہے, اور 1350 روپے یہ کاسٹ کر رہی ہے سندھ کراچی کے اندر. 500 روپے کا فرق ہے جو تقریباً 60% بنتا ہے. تو پنجاب اپنے اوپر ہر مہینے تقریباً 5.5 ارب روپے کی سبسڈی برداشت کر رہا ہے, اور یہ گندم بھی پورے پاکستان کو سپلائی کر رہا ہے. گندم کی قیمت بڑھنے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کی ٹائملی ریلیز جو سندھ کو کرنی چاہیے تھی وہ سندھ نے نہیں کی. باقی صوبوں نے پروکیورمنٹ ہی کم کی. KPK کی پروکیورمنٹ نیگلیجبل تھی, وہاں اگتی بھی کم ہے, بٹ انہوں نے بھی اپنا ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکا. تو پنجاب ہی اس وقت سپلائی کر رہا ہے, اور پریشر ڈیمانڈ کا اس لیے آ رہا ہے. اب پتہ چلا ہے کہ سندھ 16 اکتوبر سے ریلیز کرنا شروع کرے گا, تو مجھے امید ہے کہ اس کے اندر ایک باری انہوں نے بھی مارکیٹ کے اندر گندم کو سپلائی کرنا شروع کیا تو بہتری ضرور آئے گی. مگر جو اس وقت سندھ کی حکومت نے سندھ کی عوام کے ساتھ کیا ہے, کوئی جواز نہیں بنتا کہ وہاں 500 روپیہ زیادہ پے کیا جائے. ہاشم جمع بخش صاحب, اگر یہ مسئلہ سارا ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ہے, پھر تو نیشنل پرائس مانیٹرنگ کمیٹی کا یہ کہنا کہ یہاں پہ ہولڈنگ ہے, ذخیرہ اندوزی ہے, یہ بات تو پھر وزن نہیں رکھتی. سر ویٹ کے لحاظ سے جو حکومت سپلائی کر سکتی ہے ویٹ, اس میں تو یہ جو چیز ہے ہولڈنگ کی, اس کا ایک لمیٹڈ پہلو ہے. بٹ مین جو گیپ آیا وہ یہ ہے کہ ایک اتنا بڑا صوبہ آپ کو گندم, اس کی اسٹیٹ مشینری گندم پرووائڈ ہی نہیں کر رہی ملز کو, تو وہ گندم کہیں اور سے کھینچ رہے. تو ایک آرٹیفیشل ایک وہ گیپ کریٹ ہو گیا جس کی وجہ سے یہاں پہ کافی پریشر آیا, اور جس کی وجہ سے پرائسز بہت بڑی ہوئی ہیں اس وقت, خاص طور پہ اگر آپ ملکی فیبرک کے لحاظ سے دیکھتے ہیں تو سندھ میں. ٹھیک ہے. نہیں میر صاحب, چونکہ آپ بنیادی طور پہ تاجران کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو ایک طرح سے کہہ لیے کہ آپ شاپ کیپر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, جو ریٹیلر ہے, جو چیزیں سپلائی کرتا ہے, جہاں پہ آلو, ٹماٹر, انڈا,
मछली, ब्रेड और आटा जो है वो बिकता है। आप के लोगों का, आपकी एसोसिएशन का इस पे क्या मौक़िफ़ है कि चीज़ें आपके पास हैं, छुपाई गई हैं, ये चीज़ें आ नहीं रही पीछे से? नहीं जी, इसमें हमारा तो बड़ा सादा सा मौक़िफ़ है कि हमें अगर 10 रुपए की चीज़ मिलती है तो हम 11 रुपए की बेच देते हैं, हमें अगर 100 रुपए की मिलती है तो हम 101 रुपए की बेच देते हैं। हमारा रिटेलर या हमारा शॉपकीपर जो है उसके पास तो सादा सा फार्मूला है, उसका तो मार्जिन ऑफ प्रॉफिट जो है वो बड़ा महदूद है। अब देखने और सोचने वाली बात यह है कि हमें चीज़ें महंगी क्यों मिलती हैं। ये हमें बताया गया है, इमरान खान साहब भी बताया करते थे जलसों में, महंगाई इसलिए होती है कि जब हुकूमत कर्ज़े लेती है तो महंगाई हो जाती है, महंगाई इसलिए होती है कि वो टैक्सेस लगा देती है तो तब महंगाई होती है, महंगाई इसलिए होती है कि जब इनपुट्स महंगे हो जाते हैं, जब बिजली की कीमत हुकूमत बढ़ाती है, जब गैस की कीमत बढ़ाती है तो महंगाई हो जाती है। ये खान साहब हमें बताया करते थे, हम तो कोई माहिर इक्तिसादी अमूर नहीं है ना, हम तो छोटे से ताजर हैं। तो खान साहब के जब हम जलसे सुनते थे तो खान साहब भी बताते थे कि जब $1 जो है जब उसकी कीमत बढ़ती है तो इतनी महंगाई हो जाती है और इतना कर्ज़ा बढ़ जाता है। तो ये सारे जो महंगाई के असबाब हैं, ये जब इसका खुरा ढूंढते हैं तो वो सारा खुरा जो है वो हुकूमत की तरफ जाता है। तो हमें तो नहीं समझ आती कि जब सारे खुरे इनकी तरफ जाते हैं और महंगाई के तमाम असबाब इन्हीं की रेगुलेशंस और इन्हीं की रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ की वजह से हमें नज़र आते हैं, तो फिर ये फ़ैसला करते हैं कि जी होर्डिंग हो गई है लिहाजा क्रैकडाउन शुरू करो। कभी होर्डिंग एक्ट ले आते हैं, कभी टाइगर फोर्स ले आते हैं, कभी कुछ करते हैं, कभी FIRs काटते हैं, और बावजूद इसके कि ये कमीशन भी बनाते हैं और फिर इनके लीडरान जो हैं वो बाहर चले भी जाते हैं और इन मफरूज़ भी हो जाते हैं, फिर भी कीमतें नहीं आती। नहीं मीर साहब, आपका कहना ये है, आप ये समझते हैं कि नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी जो डॉक्टर हफीज़ शेख साहब की है, जो कहती है कि होर्डिंग भी हो रही है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो रही है, प्रॉफिटेरिंग का हो रहा है, क्योंकि ये टाइगर फोर्स का सारा जो जिक्र है इसका तो मतलब यही है ना कि प्राइसेस होर्डिंग हो रही है, उस प्राइस पे, उस कीमत पे चीज़ें अशिया खुर्दनोश बिक नहीं रही जो कि डिप्टी कमिश्नर से मुकर्रर कर रखी। आप समझते हैं ऐसा नहीं है, यानी कीमतें जो प्राइस रखी है DC साहिबान ने उस पे चीज़ें बेच रहे हैं क्या दुकानदार? नहीं, DC साहिबान की जो प्राइसेस हैं वो तो एक दूसरा फ्रॉड है ना, बहुत बड़ा, वो तो एक बहुत बड़ा धोखा है। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा होर्डर्स के हवाले से बता दूं, ये जो होर्डिंग है ना जी, ये होर्डिंग जो है ये हमारा आम ताजर और छोटा ताजर बिल्कुल नहीं करता। ये होर्डर्स भी जो हैं ये इनकी बगल में कहीं बैठे हुए हैं। ये अगर ढूंढें ज़रा दाएं बाएं अपने देखें तो ये एक नेक्सस होता है होर्डर्स का इंतज़ामिया के साथ और हुकूमती एहलकारों के साथ। जब ये नेक्सस बनता है तो तभी होर्डिंग होती है, और वो माफियाज करते हैं होर्डिंग, वो ताजर होर्डिंग नहीं करते। और वो जो माफियाज होते हैं वो तमाम के तमाम इन्हीं हुक्मरानों के और हुक्मरानों के साथ बैठे होते हैं। अब आटे का बहरान देख लें, जब आटे का बहरान आया तो जो माफियाज निकले या जिनकी निशानदेही हुई वो इन्हीं के साथ ही निकले, इन्हीं के वज़रा पे इल्ज़ाम लगे। जब चीनी का बहरान आया तो चीनी के हवाले से जब होर्डिंग की बात हुई, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और प्रॉफिटेरिंग की बात हुई तो इन्हीं के लोग निकले। तो बात यह है कि वो होर्डर्स या वो लोग हैं वो ताजर नहीं है, वो छोटा ताजर नहीं है। मैंने तो आपको छोटे ताजर का पहले ही बता दिया, उसका तो सिंपल फार्मूला है, उसे 101 में बेच देगा वो। हाँ ठीक, खालिद महमूद खोकर साहब, चूँकि आपका ताल्लुक किसानों से है, किसान इत्तेहाद के आप सदर हैं पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के। अब जो किसान जो प्रोडक्ट प्रोवाइड करता है, मेरे जहन में आता है कि जो फॉर्म प्रोडक्ट है, जैसे आलू है, टमाटर है, जो सब्जियां हैं, जो फ्रूट है, आटा है, ये सब चीज़ें किसान, कोई आप बता सकते हैं कि किसान इसमें पैसे बना रहे हैं, ये किसान भी रो रहे हैं? देखें जी, मैं आपको अर्ज करूं, पिछले साल हमारा रेट बढ़ाया गया गंदम का तकरीबन को 7.5%, हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ा दी को 60%। जो हमें DAP की बोरी को 2300-2400 मिल रही थी वो 4000 पे चली गई है। डीजल का रेट बढ़ गया, बिजली का रेट बढ़ गया। लेकिन मैं बहुत दुखी हूं इसलिए कि मेरे आम जो शहरी है पाकिस्तानी, उसको वही गंदम जो हमसे 1400 रुपए जबरदस्ती उठाई गई, यानी हमें घरों में नहीं रखने दी, अपनी जरूरत के मुताबिक नहीं रखने दी, वही आम आदमी को 2400 से 2800 रुपए मन मिल रही है। ये मेरे लिए बहुत ही तकलीफ दह बात है। मैं, आप यकीन कर लें कि मैं भी एक आम आदमी हूं। आपके लेवल से, आपसे किस लेवल से उठाई गई? आपसे किस कीमत पे उठाई गई? आपसे किस कीमत पे उठाई गई? 1400 रुपए मन हमसे, 1400 रुपए मन हमसे उठाई गई और हमें घर रखने की इजाजत नहीं दी गई। हमें कहा गया कि 25 मन से ऊपर नहीं रख सकते, हम अपना सीट भी नहीं रख सकते। आज आपके सामने सीट का बहुत बड़ा इशू है। आपके प्लेटफॉर्म पे मैं इस वक्त में आपको एक बात करना चाहता हूं आइंदा की बेहतरी के लिए, जो बड़ी इंपॉर्टेंट है जी। जब तक पाकिस्तान के काश्तकार को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलेगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में और इंटरनेशनल प्राइस नहीं मिलेगी गंदम की,
یہاں گندم کا بحران ختم نہیں ہو سکتا. کاشتکار نے اب فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے گندم لگانی ہے یا نہیں لگانی. اگر اس کو انٹرنیشنل پرائس نہ دی گئی, اس کی کاسٹ آف پروڈکشن کو کم نہ کیا گیا, اس وقت ڈی اے پی کا ریٹ 4000 سے اوپر ہے, چلو گورنمنٹ زیادہ نہ کرے, اس کو 3000 پہ کر دے, اور جو انٹرنیشنل پرائس ہے وہ ہم نے ریکمینڈ کیا ہے کہ اس کو 1850 کر دے. ہاشم جواب بخش کہ یہاں گندم بے تاش, اور پھر گندم سمگل نہیں ہو سکے گی. ہاشم جواب بخش صاحب, پچھلی دفعہ جو سب سے بڑا ایشو بنا ہے, ہاشم جواب بخش صاحب, کسان سے 1400 روپے من پہ گندم لے لی گئی, کنزیومر کو 2800 روپیہ پر من پہ قیمت ملی, 1400 روپیہ پر من جو ہے وہ کس نے لے لیا؟ آپ بینکر بھی رہے, فائنانس میں بھی ہیں, فائنانس کے آدمی ہیں, وزیر خزانہ بھی ہیں پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی, کیا آپ اس کو کیسے ایکسپلین کریں؟ سر میں کچھ کھوکر صاحب کی باتوں میں صداقت ہے کہ ہمیں اپنے فارمرز کے لیے اور بہتری لانی چاہیے. یہ جو اس کا نیٹ بینیفٹ ہے یہ فارمر کو اتنا پاس آن نہیں ہوتا, جو اینڈ کنزیومر اور فارمر کے درمیان پرائس گیپ ہے وہ بہت زیادہ ہے. میں اس بات سے ان کی ایگری کرتا ہوں, اور اس کی وجہ سے جو سرٹن میجر جو حکومت لے رہی ہے میں اس کی بھی وضاحت کر دوں گا. پرائس میں سر ابھی میں اس پہ آتا ہوں, پہلے میں صرف گندم کی پرائس پہ بات کروں. یہ 1300 سے بڑھا کے 1400, سر میں عرض کرتا ہوں نا, 1300 سے بڑھا کے 1400 روپیہ گندم کی قیمت رکھی گئی, اور حکومت پنجاب نے جو گندم خریدی جو فارمر سے لی وہ 1500 پہ 1475 پہ ریلیز کی گئی, اور یہ ملوں کو اس ریلیز کی گئی تاکہ وہ اینڈ کنزیومر کو 860 روپے پہ سپلائی کریں. اور پنجاب میں آج بھی آپ دیکھ لیں تو آپ کو اس کی ویریشن 5% سے اوپر نہیں ملے گی, 900 کے اندر ہی آپ کو تھیلا ملے گا پنجاب کی کسی بھی جگہ میں. تو پنجاب کی حد تک میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جبکہ فارمر سے 1400 پہ لی گئی تو 860 پہ تو پھر آٹا دیا بھی گیا ہے, جو کہ ہماری سٹیپل ڈائٹ کا حصہ ہے. جہاں پہ انہوں نے بات کی کہ ایشو مین کیا ہے, ایشو یہ ہے کہ ہماری پر ایکڑ ییلڈ ہی بہت کم ہے. ہمارے فارمر کو ماڈرن ٹیکنیکس, اس کو کوالٹی بیج, اس کو یہ ساری چیزیں نہیں پرووائڈ کی گئیں اتنے سالوں سے کہ ہماری ایوریج ییلڈ پر ایکڑیج کم آ رہی ہے. اس پہ ایک تو اسپیشلائزڈ فوکس ہے اس کی ریسرچ پہ, اس میں چائنا کے ساتھ بھی کولیبوریشن چل رہی ہے تاکہ ہمیں کوالٹی بیج مل سکے, اس میں ہم امپروومنٹ لا سکیں. اور میں صرف ابھی اس پہ کچھ قبل از وقت ہے, بٹ انشاءاللہ جو ویٹ کی اس وقت سپورٹ پرائس اناؤنس کی جائے گی وہ اٹریکٹیو ہوگی تاکہ ہم زیادہ اس باری ویٹ کی سوئنگ کروا سکیں. جہاں سر دوسری بات ہوئی کہ اس میں مسئلہ کیا آ رہا ہے, مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ اس میں بہت سارے لیئرز آ جاتے ہیں. یہ اگر آپ چھوٹے دکاندار سے کہیں, بڑوں سے کہیں, چیزوں سے کہیں, تو پرائس کی ایک ضلع کے اندر بڑی ویریشن آ جاتی ہے. ہمارے یہاں ایک زمانے میں رواج ہوا کرتا تھا پرائس مجسٹریٹ, جو کہ ایکچولی پرائس مجسٹریسی کا ہی کام کیا کرتے تھے, وہ کوئی لیفٹ رائٹ کا اور کام نہیں کرتے تھے. یہ نہیں تھا کہ نائب تحصیلدار کو آپ نے چارج دے دیا اور اس نے جاتے جاتے دیکھا تو دیکھ لیا, نہ دیکھا تو نہ دیکھا, یا کسی کے ساتھ ڈیل کر لی. اب ہم اس پرائس مجسٹریٹری نظام کو واپس لانا چاہ رہے ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ جہاں بھی دکان ہو, جو بھی ریٹ ہو, ریٹ لسٹ ڈسپلے کی جائے, ہر آئٹم اس ریٹ لسٹ پہ آئے اور اس کے مطابق اس کی سیل کی جائے. جہاں تک بات ہے کہ وہ ریٹ کیا ہو, اس پہ بے شک حکومت اوپن ہے, بیٹھ کے بات کریں گے, سب کے ساتھ بات کریں گے, جو مناسب بات ہوگی, مگر یہ چیز ٹرانسپیرنسی کے ساتھ چلے گی. اس کو ہم اسی طرح آگے لے کے ایک بریک لے لوں, بریک میں لے لوں. ناظرین, یہ بہت ہی اہم بحث ہے کیونکہ اس کا ایک عام آدمی سے ہم سب سے اس کا تعلق ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اس ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں کہ حکومت کیا کر سکتی ہے, کچھ کر بھی سکتی ہے کہ نہیں, آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. پروگرام کا آخری حصہ ہے. بہت اہم بحث ہے کہ اشیاء خوردونوش فوڈ پرائسز جو ہیں اس کے بڑھنے کے لیے کون ذمہ دار ہے اور حکومت اس میں کیا کر سکتی ہے. اگر میں نعیم میر صاحب سے شکر کرنا چاہتا ہوں, نعیم میر صاحب سے. نعیم میر صاحب, جب خالد محمود کھوکر صاحب جو ہیں صدر پاکستان کسان اتحاد ہیں, وہ کہتے ہیں کہ 1400 روپے من ہم سے گندم لے لی گئی, 2800 روپے پر من جو ہے وہ ریٹیل کے لیول پہ بکی, کون ذمہ دار ہے, کس نے یہ 1400 روپیہ پر من کمایا؟ دیکھیں جی, یہ تو اب گندم بکی کس نے اس کا آٹا بنایا, اور پھر وہ آٹا کہاں گیا, اور اس آٹے میں سے کس نے کمیشن کھائی, کس نے کیا کھایا, یہ تو اس کا بہتر جواب تو ہاشم جواب بخش صاحب بھی دے سکتے ہیں حکومت کے بیاف پر. مجھے تو نہیں پتہ. میں تو یہ بتا سکتا ہوں کہ آٹے کا تھیلا میرے تاجر کو اتنے کا آیا, اس بیچارے نے اتنے کا بیچ دیا. تو یہ تو میرا خیال ہے یہ بہتر جواب دیں گے. اصل میں ڈاکٹر صاحب, میں اصل بات یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ آپ مجھے بتائیں, میرے تاجر کا اس میں تو کوئی قصور نہیں ہے کہ اس نے اپنا, آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کے پاس جو آٹا آیا ہے اس نے بہت سستا خریدا ہوگا,
फ्लावर मिल्स वालों ने उसको माफ़ी दे दी होगी, उन्होंने उनको बहुत सस्ता आटा दिया होगा और उसने बहुत महंगा बेच दिया होगा। ऐसे तो नहीं हो सकता ना, तो इसमें तो एक पूरा प्रोसेस है ना सारा। तो मैं सिर्फ इस बात की तरफ आपकी तवज्जो डॉक्टर साहब दिलाना चाहता हूँ। देखें, हम ना कोर इश्यूज़ को महंगाई के हवाले से डिस्कस करते ही नहीं हैं। हम जो मैक्रो लेवल की बातें हैं, जो इनके जो करने के काम हुकूमतों के होते हैं, उन पर हम बात नहीं करते, और हुक्मरान तबका भी उस पर बात नहीं करता। ताजर हमेशा आसान शिकार रहा है इस हवाले से, और उसकी बेचारे की आवाज़ भी इतनी जो है वो उभर के सामने नहीं आ सकती, और हमेशा उसी की किरदार कशी कर दी जाती है और उसी पर इल्ज़ाम ठहरा दिया जाता है। इन्होंने होर्डिंग का एक्ट भी बनाया, इन्होंने छापे भी मारे, FIRs भी की, कीमतें कंट्रोल में नहीं आई। इसकी वजह क्या है? इसकी बुनियादी वजह ये है कि कीमतों को कंट्रोल करने का इस मुल्क के अंदर कोई मैकेनिज़्म ही मौजूद नहीं है, और जो मैकेनिज़्म मौजूद है वो सारे का सारा करप्ट कोई है। मैकेनिज्म हो सकता है जी, मैकेनिज्म हो सकता है। वो ऐसे हो सकता है कि सूबाई सतह पर जो है, सूबाई सतह पर नहीं, वो क्या हो प्राइस सकता है? कंट्रोल अथॉरिटीज बनाई जाएं। ये जो बात कर रहे हैं ना, मैजिस्ट्रेसी का निज़ाम ले आएंगे, ये ले आएंगे, तो प्राइस कंट्रोल एक अथॉरिटी, पूरे सूबे की एक अथॉरिटी बनाए ना, और उसमें जो है ना जी अपना ताजरों को और हर तमाम स्टेक होल्डर्स को उसमें बुलाया जाए, बिठाया जाए, और फोर्टनाइटली जो है वो प्राइसेस का तयन किया जाए। यहाँ पर तो जो डीसीज जो हैं वो प्राइसेस का तयन करते हैं, वो तो 3-3, 4-4 महीने की पिछली प्राइसेस लेके आ जाते हैं, और वो जो है इम्प्लीमेंट करना शुरू करते हैं। वो अपने इजलास ही नहीं प्राइस कंट्रोल कमेटीज़ के बुलाते। उनका बुनियादी मकसद होता है कि उन्होंने जुर्माने करने होते हैं और करप्शन करनी होती है। वहाँ से मंत्रियाँ इकट्ठी होती हैं, तमाम डीसीज मंत्रियाँ इकट्ठी करते हैं, और पैसा चीफ सेक्रेटरी तक जाता है। ये पूरी ट्रेल है। हाशिम साहब, मैं सुन रहा था PMLN के बिल्कुल है, वो ये कह रहे थे, कोई हमारे ही टीवी के प्रोग्राम में, वो ये कह रहे थे कि ये जो प्राइस मॉनिटरिंग कमेटीज और कमीशन और अथॉरिटीज होती हैं, ये भुट्टो साहब ने डेस्परेशन में बनाई थी मई 1977 में, और ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये गैर कानूनी है, और हुकूमत को कोई इख्तियार ही नहीं है कि ऐसी कमेटीज बनाए। सर, मैं जिस तरह ये अंजुमन ताजरान के जो यहाँ पे है सरबराह, इन्होंने फरमाया है, हम तो इसी मॉडल को लेके आ रहे हैं, प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी को। मैजिस्ट्रेसी का निज़ाम भी उसी को कॉम्प्लीमेंट करेगा, और जिस तरह इन्होंने कहा, बिल्कुल इसको इंक्लूसिव प्रोसेस रखेंगे, इनकी राय को अंदर लेके शामिल रखेंगे, तो ही हम इसको इन्फोर्स कर सकेंगे प्रॉपरली। बट जब एक बार इनकी राय शामिल हो जाए, तो फिर उस कीमत को इंश्योर करना, इन्फोर्स करना हमारा भी फर्ज है, और सारे लोग जो स्टेक होल्डर्स हैं उनका भी फर्ज है। मैं सर एक और चीज़ पे आपको मैं ज़रा 2 मिनट तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि इस मुल्क के अंदर फोरकास्टिंग का निज़ाम बहुत ही पुअर है। एक क्रॉप ख़राब हो जाता है, ख़ास तौर पे पेरिशेबल। फॉर एग्जांपल, इस वक्त टमाटर की फसल सिंध में बारिशों की वजह से ख़राब हो गई और 2 महीने लेट हो गई जो उसमें से क्रॉप आना है। एकदम आप देखें प्राइस के अंदर बहुत बड़ा इम्पैक्ट आया। कोविड की वजह से अभी हमारी इंपोर्ट उस तरह हो नहीं सकी ईरान से जिस तरह हो जानी चाहिए थी। ये तो एक वन ऑफ सिनारियो है, बट हमारी फोरकास्टिंग, क्योंकि ये महकमे फूड के सारे डिवॉल्व हो गए हैं और फूड सिक्योरिटी एक बहुत छोटा सा महकमा फेडरल के पास रह गया है, इसकी कैपेसिटी बिल्डिंग दोनों एंड्स पे की जाए और सारे सूबों को, पंजाब ने तो अपना फोरकास्टिंग सेल बना लिया है, बट क्योंकि पंजाब और पाकिस्तान के अंदर गुड्स मूव फ्रीली, सारे सूबों को ये बनाना पड़ेगा। और फेडरल गवर्नमेंट ने भी आज ये फैसला किया, इनिशिएटिव लिया है कि एक प्रॉपर सपार्को की मदद के साथ, एक प्रॉपर सैटेलाइट इमेजिंग के साथ, ऑन ग्राउंड प्रेजेंस के साथ पंजाब की, पाकिस्तान की एक्चुअल आउटपुट्स देखी जाएंगी कि क्या आने लगी हैं, जो गैप्स हैं उनको पहले से आइडेंटिफाई किया जाएगा और मार्केट के अंदर ऐसी सिचुएशन ही क्रिएट ना हो कि डिमांड एंड सप्लाई का गैप बहुत बढ़ जाए। अच्छा, 3-4 मिनट है। खालिद महमूद खोखर साहब, आप चूंकि किसानों को रिप्रेजेंट करते हैं, मिनिस्टर साहब ने चंद लम्हे पहले ये बात भी कही थी पिछले हिस्से में कि दर हकीकत आपकी जो पर एकड़ यील्ड है वो बहुत कम है, हिंदुस्तान से भी कम है, मशरकी पंजाब से भी कम है, चीन से भी कम है, गालिबन दुनिया के अक्सर ममालिक से कम है। क्या वजह है कि आपने किसानों ने इस पर एकड़ यील्ड को बढ़ाने में कोई कुछ रोल नहीं प्ले किया? जी, मैं ये बात बिल्कुल तस्लीम करता हूँ कि हमारी पैदावार बाकी ममालिक से कम है, क्योंकि हमारी हुकूमती तरजीहात में ज़राअत नहीं है। हाशिम जवान बख्श साहब बैठे क्योंकि इनका जिम्मेदार घराने से ताल्लुक है, लेकिन मैं अफसोस के साथ कह रहा हूँ, जब इस दफ़ा बजट आया है तो बजट में इस दफ़ा एग्रीकल्चर आखिरी नंबर पे गई है। पहले होता था पहले दूसरे तीसरे नंबर पे, अब 36 नंबर पे लेके आए हैं, और एग्रीकल्चर जो डेवलपमेंट का बजट है वो 50% कट किया है। मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि इनके वक्त में एग्रीकल्चर का बजट कम किया जाएगा। आपका यहाँ पाकिस्तान में रिसर्च का बजट है एग्रीकल्चर के GDP का 0.18, जबकि इंडिया 0.4 है, चाइना 0.5 है, ब्राजील 1.75 है।
جب ریسرچ کے لیے حکومت وقت پیسہ خرچ نہیں کرے گی، ریسرچ بہتر نہیں ہوگی، ہمیں سیڈ مہیا نہیں ہوگا، ہمیں 2 نمبر سیڈ ملے گا. میں آپ کو معذرت کے ساتھ کہوں، اس وقت ہمیں جو پرائیویٹ سیڈ کمپنیاں گندم کا سیڈ دے رہی ہیں، حکومت کی طرف سے کوئی بات نہیں ہو رہی. 2880 روپے من دے رہی ہیں، 3600 روپے کا 50 کلو کا بیگ. جب ہماری یہ کاسٹ آف پروڈکشن خود بڑھا دیں گے. ضلع بہاڑی میں بیس کا بے تحاشا بیج سیل ہوا، 2 نمبر بیج سیل ہوا. حکومت کی طرف سے کوئی ایسے اقدامات نہیں اٹھائے گئے. دیکھیں جی، جب بڑا تک بھرپور موقف ہے آپ کا حکومت کا فائنانس منسٹر صاحب کو. ہاشم جواب بخش صاحب کو، منسٹر صاحب کو جواب دینے دیجیے. منسٹر صاحب 60-70 سیکنڈ ہے پروگرام ختم ہونے کو، جواب دے دیں اس کا. سر میں 2 چیزیں خالی عرض کرتا چاہوں گا. کھوکر صاحب آپ کی بات 100% میں ایگری کرتا ہوں کہ ہمیں اپنی سیڈ کوالٹی اور ریسرچ میں اور زیادہ انویسٹ کرنا چاہیے. اس کے لیے 2 میجرز لیے ہیں. ایک تو سی پیک کے اندر ایک نیا جوائنٹ ورکنگ گروپ صرف ایگریکلچر کے لیے بنایا جا رہا ہے، صرف ایگریکلچر پہ فوکس کرے گا اور اس میں ریسرچ ہماری نمبر 1 پرائورٹی ہے. دوسرا ایمرجنسی پیکج کے تحت جو پرائم منسٹر کا ہم نے آغاز کیا تھا، اس کے اندر اس کا سیکنڈ فیز اب امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے اور انشاءاللہ آپ کو اس سال سے ایگریکلچر کے اندر بہتری نظر آئے گی جو حکومت کی انیشیٹیوز ہیں اس کے اندر. بہت شکریہ ہاشم جواب کا بھی، نعیم میر صاحب کا بھی، خالد محمود کھوکر صاحب کا بھی. ناظرین، مقصد یہ تھا اس بحث کا کہ ہم کم از کم یہ سمجھ سکیں کہ اشیاء خوردونوش و فوڈ پرائسز میں جو اضافہ بہت زیادہ دیکھنے میں ہوا ہے، 20 سے 100% تک جو اضافہ، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ہے یا پھر ہورڈنگ ہے؟ یہ بحث آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا ہے. آج اتنا ہی، پھر کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.